شیر ہے دوستو کہ اور تے ہسنے تو ظالموں کیاں ہسنا ہے تکی تکی تقدیر نی ہماریاں نو تو بیرے منال ملیا ہے بیرے مویا ہے تکیا تا دیاڑی میں تاریاں نو ہن تو پڑھ کران یا پڑھ گیتا پتایا دشمنا دوستا ساریاں نو او لٹ کے ہسے معذوراں نے سائیں جنگی جڑے لائے نی پاک چواریاں نو لکھیا کہ نو کنی تواڑا تے رونا رہنا کوئی اے گل بائی تے مت آئی جائیں او جیاں اساں وساریا جگ سارا ایاں غیر پلائی تے مت آئی جائیں او جیڑے کرنا سے وعدے تو نال مارے او یاد فرمائی تے مت آئی جائیں او اسے واسطے جینا اے سائیں جنگی ترس چلیاں پرکھائی تے مت آئی جائیں لکھیا کہ پتہ نہیں اجے وی اپنا کیاں دسنا اے زندگی واسطے بیگانا ہوئی جان والیا او پیار سونے نیاں بیڑیاں نال بدھائے او گول باں تے کنگن سجان والیا پہلے گلیاں وچ رولیا اے خوں باپو پھر لوکاں تھی مندیاں خوان والیا او اونیا کچھ رہنا اے سائیں جنگی او پتا اجڑے ہوئے کرنا لان والیا تو لکھیا بھائی ہے انصر صاحب نے وہ شعر سناؤ کہ عشق میدان وچ آ کے تے کار بار کر دیتا تباہ سارا او جس راہ میں خانے وچ جائی نہ سا ذرا بھی یاد نہیں رہا اور راہ سارا او جدر یار گیا ادھر ذات گئی گیا ادھر ہی شرم ہوا یا سارا او ایک کیتا تقدیر فقیر جنگی او راہ دی مک تے جمیا تا سارا بول نہ سکے سکتا دوں پر تاری ہوئی گیا نہ وہ بولی سکیا تھا نہ میں بولی سکیا جی لموڑی ٹورے ہاں صبح ہوئی گئی تے کیا ہویا کہ ہم چپ رہے اور وہ چل دیے ایک طویل خاموش ملاقات کے بعد اتنا تک نہ ان سے پوچھ پائے پھر کب ملو گے آج کی رات کے بعد جو پوچھا کسی نے رہی ملاقات کیسی آنسو نکلے فقط سماعت کے بعد عدم غیر کو کیسے بتا دیتے واپس لوٹے ہم کی نالات کے بعد آنے پیا دور رقیبوں میں بسے جا کر پیا دیس رقیبوں کے بسے جا کر ان کے پاس میں جاؤں تو جاؤں کیسے اے دور منزل اور دشوار بھی ہے زخمی دل پھر ان کو دکھاؤں کیسے او بیجا قاصد جو واپس بیزار آیا بیجا قاصد جو واپس بیزار آیا بات راز کی ہے سب کو سناؤں کیسے تبا نازک پہ شاید گراں گزرے یادم شکوا زبان پھیلاؤں کیسے آہنے جی تو خوش ہے کہ میرا دل ٹوٹا ہاں جی ادم تو خوش ہے کہ میرا دل ٹوٹا میں ہوں خوش کہ تیرا ٹھکانہ تھا وہ جس میں رہتا تھا تو آباد اور پل ٹوٹ جان والا دل دیوانا تھا وہ اتنی بات نہ تھی جتنی بنائی تو نے روٹ جان کا ایک بہانا چاہو ادم اتنا ہم دل کو سمجھاتے رہے گے چھوڑ جانے دے کوئی بیگانا تھا وہ او محبوب شام ہونے کو ہے اب زندگی کی کہنا پیا کو واسطے رب آ جا حالت نازک مریض بیمار کی ہے دل کی چھوڑا دعوتاں سب آ جا آخر ویلے تو ایک احسان کر دے مینو ملن اج کسے سبب آ جا مر کے بستر پہ آدم بیمار تڑپے وقت ندا قریب ہے اب آ جا تینو خط لکھے صبح شام تازے تینوں خط لکھے صبح شام تازے بھیجے قاصد کئی وار تو نہیں آیا آج کل یا پرسوں ضرور ایسو کر کے وعدے اقرار تو نہیں آیا او محبوب